औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। यूट्यूब के तमाम देखने वालों को मेरा बहुत बहुत अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ कि आप तमाम लोग खैरियत से होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ। और आप तमाम अहले वतन को और वो तमाम मुसलमान जो लोग मुझे इस वक्त सुन रहे हैं उन तमाम लोगों को ईद की बहुत बहुत मुबारक हो। अल्लाह ताला आपको हज़ारों ऐसी ईदें नसीब करें। और दूसरी बात, अल्लाह ताला आपको कुर्बानी की तौफीक अता फ़रमाए और कुर्बानी के साथ साथ अपनी उन बुराइयों को भी कुर्बान करने की तौफीक अता फ़रमाए जिससे अल्लाह ताला नाराज़ हो रहा है, और उसको राज़ी करने के लिए हमें वो तमाम बातें करने की तौफीक अता फ़रमाए जिससे वो राज़ी हो रहा है। या अल्लाह, हम तमाम मुसलमानों से अपने दीन के काम के लिए हमें वो मुसलमान बना दे जो दीन के कामों में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लें और आपको राज़ी करने के लिए बढ़ चढ़ कर हिस्सा लें तमाम कामों में। आमीन या रब्बुल आलमीन। आज का हमारा जो टॉपिक है वो इस माशरे की बहुत बड़ी बुराई भी है और जिसे लोग अपना कर अपने आप को बहुत ऊंची चीज़ समझते हैं और ये समझते हैं कि हमारा जो रुतबा है वो बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, और इसी बुराई के अंदर मुब्तला होकर हम अपने माशरे को तबाह और बर्बाद कर रहे हैं। तो आज का हमारा टॉपिक है तकब्बुर और इसका हौलनाक अंजाम। हम अपनी वीडियोस में शुरुआत जो है वो थोड़ा सा ट्रेंड चेंज करेंगे और हमारी जो शुरुआत होगी कुछ वक्त के लिए वो हदीस शरीफ से होगी, यानी कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कहे हुए अल्फाजों को हम अपनी वीडियो में शामिल करेंगे और उसके बाद हम हवाले के साथ बात करेंगे और फिर ये समझाने की कोशिश करेंगे और समझने की भी कोशिश करेंगे कि आया ये बुराई हमारे अंदर मौजूद है और अगर मौजूद है तो हम इसे किस तरह ख़त्म कर सकते हैं। तकब्बुर और इसका हौलनाक अंजाम। हज़रत जाबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत करते हैं कि आपने इरशाद फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि क़यामत के रोज़ खुदा कुछ लोगों को चींटियों की शक्ल में उठाएगा। क़यामत के रोज़ खुदा ताला कुछ लोगों को चींटियों की शक्ल में उठाएगा, लोग इन्हें अपने कदमों तले रौंदेंगे। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये कौन लोग होंगे? तो चींटियों की शक्ल में ये कौन लोग हैं? इन्हें बताया जाएगा कि वो लोग हैं जो तकब्बुर करते थे, जो कि इस वक्त माशरे में बहुत आम है। तकब्बुर का मतलब क्या है? गुरूर करना, अपने आप को कुछ समझना, यानी कि चींटियों की शक्ल में होना और फिर कदमों से रोना जाना इंतहाई ज़िल्लत आमेज़ अज़ाब है जिसके तसव्वुर से ही रोंगटे खड़े हो जाते हैं। आप खुद सोचें, चींटियों की शक्ल में हम जो है वो क़यामत वाले दिन चींटियों की शक्ल में होंगे। अगर नाउज़ुबिल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह कि हमने अगर तकब्बुर किया, अगर हमने गुरूर किया अपनी किसी भी क्वालिटी पर, चाहे वो पैसे की हो, चाहे वो औलाद की हो, या फिर हमारी तालीम या इल्म की, क्योंकि अक्सर लोग तालीम हासिल करने के बावजूद भी तकब्बुर में मुब्तला होते हैं कि मैं तो बहुत आलिम फाजिल बन गया हूँ और बाकी लोग मेरे नीचे हैं। ये इंतहाई तकब्बुर का बुलंद तरीन मकाम है कि अपने आप को ऊंचा और दूसरे को नीचा समझना, जो कि आज के माशरे में इन है। और इन भी ऐसा है कि हर कोई इस चीज़ में मुब्तला, हर कोई चीज़ अपनी बड़ाई बताने की फिक्र में लगा रहता है। मैंने खुद भी कितने लोगों को देखा ऐसे कि बैठते हैं तो अपनी क्वालिटीज़ को गिनवाना शुरू कर, 4-5 लोगों में बैठ रहे बात कर रहे हैं तो अपनी क्वालिटीज़ को गिनवाना शुरू कर देते हैं कि मुझ में तो ये क्वालिटी है, मेरे बच्चों में तो ये क्वालिटी है, मेरे ख़ानदान तो ये है। ये हमारे तकब्बुर का जो है ना वो सबसे बुलंद मुकाम है। मेरे नज़दीक तो ये सबसे बुलंद मुकाम है। असल में तकब्बुर के लफ्ज़ी मायने होते हैं कि अपने आप को बड़ा समझना। कुरान और सुन्नत की रोशनी में इसका मतलब ये है कि आदमी खुदा को अपना आका, मुहसिन और रब तो मानता है लेकिन रब की नहीं मानता। आई होप ये वर्ड बहुत कंट्रोवर्शियल नहीं है। हर मुसलमान अल्लाह ताला की या अल्लाह ताला को याद करता है, उसे मानता है। एक दुनिया को बनाने वाला खालिक के कायनात इस दुनिया में मौजूद है, लेकिन अल्लाह ताला ने जो अहकाम दिया है ना वो उसको नज़रअंदाज कर देता है। और आप यकीन करें वो उन लोगों को भी हक़ीक़ समझता है जो इस वक्त दीन पर चलने की कोशिश करते हैं, शरीयत पर चलने की कोशिश करते हैं। उसको सब पता होता है कि नमाज, हज, रोज़ा, ज़कात ये तमाम हुक्म अल्लाह ताला ने दिए, लेकिन वो करता इनमें से कुछ भी नहीं है। ये एक शैतान के पैरोकार लोग होते हैं। शैतान ने भी क्या किया था? तकब्बुर में ही तो मारा गया था शैतान। इतनी इबादतें, लेकिन अल्लाह का एक हुक्म नहीं माना उसने।
اپنی منوانے کی کوشش کی تو کیا حال ہوا اس کا، اور ہم اسی کو فالو کر رہے ہیں، ہم اسی کو فالو کر رہے ہیں۔ اب یقین کریں زیادہ تر لوگ، کیا میں تو بولتی ہوں 110% ہم لوگ اسی کو فالو کر رہے ہیں۔ اسی لیے ہمارے معاشرے میں اتنی بگاڑیں پیدا ہو رہی ہیں، اتنی برائیاں پیدا ہو رہی ہیں کہ ختم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہی، اور ہم لوگ پستی کی طرف گرتے ہی چلے جا رہے ہیں۔ تکبر ہماری زندگیوں میں جس طرح سے، جس حوالے سے بھی شامل ہو جائے نا، آپ یقین کریں زندگی صرف تباہ ہو جاتی ہے۔ ہماری سب سے بڑی ناکامی یہی ہے کہ ہم اپنے آپ کو کچھ سمجھنے لگ جائیں۔ ارے نہ سانس ہماری ہے، نہ ہماری دیوی کوئی چیز ہماری اپنی ہے، نہ آنکھیں ہم نے بنائی، نہ ہاتھ ہم نے بنائے، نہ سانس ہماری ہے۔ کس چیز کا تکبر؟ کہ سانس تک تو تم اللہ کے حکم سے لے رہے ہو اور اس کی نہیں مان رہے۔ یہ دنیا اللہ تعالیٰ نے بنائی ہے۔ بالکل اسی طرح ایک مثال ہے کہ میرا گھر ہے، میرے گھر میں ایک رول ہے کہ بھائی کوئی بھی جو ہے نا وہ میرے گھر میں مغرب کے بعد گھر سے باہر نہیں نکلے گا، میرے گھر کا رول ہے۔ تو جو اس کائنات کا رول ہے جسے اللہ تعالیٰ نے اس دنیا میں، پوری دنیا اس نے بنائی ہے، تو اس کے حکم کو، اس کے رول کو ہم کیسے جو ہے وہ فالو نہ کریں؟ ظاہر سی بات ہے نہیں فالو کریں گے تو بگاڑ پیدا ہوگا، اور یہی بگاڑ پیدا ہو رہا ہے جسے ہم سمجھنے سے قاصر ہیں۔ یہ تکبر ہمیں کہیں کا نہیں چھوڑے گا، ہمیں ایسا لے کر ڈوبے گا، ہمیں چیٹیوں سے بھی بدترین کر دے گا۔ بڑے بڑے لوگ جو اپنے آپ کو کچھ سمجھتے ہیں زیر ہو جاتے ہیں۔ بڑی بڑی قومیں آپ دیکھ لیں، فرعون کو دیکھ لیں، کیا پتہ نہیں اپنے آپ کو کیا سمجھتا تھا، نعوذ باللہ خدا بن کے بیٹھا ہوا تھا۔ ایک انسان ہے معمولی اور خدا بن کر بیٹھا ہوا ہے، ایک لاٹھی تک تو وہ پکڑ نہیں سکتا اللہ کے حکم سے۔ بالکل اسی طرح ہم لوگ بھی کچھ بھی نہیں کر سکتے۔ ہم لوگ جو کرتا ہے اللہ تعالیٰ کرتا ہے، تو کس چیز کا تکبر؟ جب ہم پیدا ہوئے اور ہمیں مٹی میں مل جانا ہے، یعنی کہ اتنے بڑے بڑے لوگ جو اپنے آپ کو پتہ نہیں کیا سمجھتے تھے، دولت مند ہے، پتہ نہیں کیا کیا چیزیں انہوں نے دنیا میں اچیو کی ہیں، لیکن کیا ہوا؟ وہی قبرستان میں لیٹے ہوئے، ایک بادشاہ بھی لیٹا ہوا ہے، ایک فقیر بھی لیٹا ہوا ہے۔ تو جب ہماری حیثیت واقعی کچھ ہے ہی نہیں، تو پھر ہمیں وہی کرنا ہے نا جو ہمارا رب کہتا ہے، جو ہمارا آقا کہتا ہے۔ اپنے آپ کو دور رکھنا ہے اس تکبر جیسے گناہ سے۔ یہی گناہوں کی طرف بڑھا رہا ہے، یہی شیطان کے پیروکار میں ہمیں شامل کر رہا ہے، شیطان کے فالوورز بڑھ رہے ہیں صرف اسی حرکت کی وجہ سے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے کہ اس برائی سے ہم لوگ بچیں، اور خود بھی بچیں، دوسروں کو بھی بچائیں، خاص طور پہ اپنی اولادوں کو، کیونکہ ہم نے معاشرے کو بلڈ کرنا ہے۔ معاشرے کو بلڈ کیسے کریں گے ہم؟ جب تک معاشرے سے یہ جڑ سے برائیاں جو اتنی ساری ہم نے ہائی لائٹ کی ہے، مقصد کے تحت ہم نے ویڈیو بنائی ہے تاکہ میں خود بھی سیکھوں اور آپ کو بھی کچھ نہ کچھ معلومات ملے۔ اور ہم آج سے ہی عہد کر لیتے کہ تکبر جیسی بیماری ہے نا، اس سے ہماری جان چھوٹے کسی طرح۔ ہاں ٹھیک ہے، ہم نے کچھ اچیو کر لیا، ہماری کچھ کوالٹیز ہیں، بس ٹھیک ہے، الحمدللہ، اللہ کا شکر ہے، اللہ اس میں اور اضافہ فرمائے۔ تکبر کو چھوڑ کر شکر کرنا سیکھیں گے ہم، تاکہ وہ کوالٹیز جو ہمارے اندر موجود ہیں اللہ تعالیٰ ان میں اضافہ کرے۔ آخر میں ایک اور بات بھی میں آپ سے شیئر کرنا چاہوں گی، جو ایک حدیث بھی ہے، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، خدا کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس دل میں ذرہ برابر بھی تکبر ہوگا نا، وہ جنت میں نہیں جائے گا۔ اب جو لوگ جنت کے حصول کے لیے تگ و دود میں لگے ہوئے ہیں، وہ اپنا بھی موازنہ کریں کہ خدا نہ خواستہ ہمارا کوئی ایسا عمل ایسا تو نہیں جو ہمیں جنت میں جانے سے روک دیں۔ تکبر کی عبرت ناک سزا ہی بتاتی ہے کہ خدا کو یہ برائی کس قدر ناگوار ہے۔ ایک موقع پر خدا کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خود تکبر کی تشریح اس طرح فرمائی ہے کہ تکبر حق کے مقابلے میں اکڑنے، اترانے اور لوگوں کو حقیر سمجھنے کا نام ہے۔ بس کیا بتائیں کہ اس معاشرے میں ہر کوئی بڑھ چڑھ کر اپنی بڑائیاں بیان کر رہا ہے، اور دوسرے کو حقیر جانتا ہے کہ اور بتاتے ہوئے اس کی مغروریت کا یہ عالم ہوتا ہے کہ جس کو وہ بتا رہا ہوتا ہے وہ اس کے نزدیک ایک حقیر ہوتا ہے، حالانکہ وہ خود ایک حقیر ہے۔ انسان کی اپنی کوئی وقت نہیں، انسان کی اپنی کوئی اوقات نہیں۔ جو چیزیں دی ہیں وہ رب نے دی ہے، وہی دینے والا ہے، وہی چھیننے والا ہے، اور وہی اس کو آگے بڑھانے والا بھی ہے۔ ایک چھوٹی سی بات یہ ہے کہ اس وقت قربانی کا موسم ہے، حج کا مہینہ ہے۔ میں نے بہت سارے ایسے لوگوں کو دیکھا ہے جو صاحب حیثیت ہوتے ہیں لیکن
قربانی جب وہ کرتے ہیں تو اپنی نمود و نمائش کو وہ لازمی پہلے آگے رکھتے ہیں۔ میں نے اپنی پہلے بھی ویڈیو میں کہا تھا کہ قربانی نمود و نمائش کا نام نہیں ہے، قربانی اپنے ان تمام گناہوں سے چھٹکارے کا نام ہے جو ہمیں دوزخ کی طرف تیزی سے بڑھا کر لے کر جا رہے ہیں۔ میری آپ تمام لوگوں سے گزارش ہے، اللہ تعالیٰ ہمیں بھی ہدایت عطا فرمائے اور اس تکبر جیسے گناہ سے ہمیں ہمیشہ بچا کے رکھے، تاکہ ہم بھی ان لوگوں میں شامل ہو جائیں جو جنت کے حصول کے لیے تگ و دو کر رہے ہیں۔ اللہ ہمیں بھی تقویٰ کرنے والوں میں شامل فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو پلیز اس کو شیئر بھی کیجیے گا اور سبسکرائب بھی کیجیے گا اور بیل آئیکن بھی دبائیے گا تاکہ میری نئی ویڈیوز آپ کے پاس فوراً پہنچ جائیں۔ اور اگر آپ کو کوئی چیز سمجھ میں نہیں آتی ہے تو پلیز آپ مجھے کمنٹ میں بتا سکتے ہیں، اور میں ونس اگین آپ کا شکر ادا کرتی ہوں کہ آپ لوگوں نے بہت مہربانی آپ لوگوں کی کہ آپ لوگ میری ویڈیوز کو دیکھ رہے ہیں۔ الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے کچھ زبان میں تاثیر رکھی ہے کہ لوگ ویوز بڑھا رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ اسی طرح بڑھاتا رہے ویوز، اور میں بھی ہدایت پاتے رہوں اور آپ بھی ہدایت پاتے رہیں۔ اللہ حافظ۔